हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोरोना वायरस के नए वर्जन के बारे में, जिसका नाम है ओमाइक्रॉन। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबा लें, ताकि जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड हो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कोविड का ये नया वर्जन कहाँ से आया और इसका नाम कैसे रखा गया। तो फ्रेंड, ये जो जनूबी अफ्रीका में वायरस फैला है, इसका नाम जो है वो यूनानी हरूफ तहज्जी के 15वें हरफ के नाम पे रखा गया है, और जिसका नाम है ओमिक्रॉन। ठीक है, ओमाइक्रॉन सॉरी। तो फ्रेंड, ये जो है वायरस जो है जनूबी अफ्रीका की तरफ से फैला है। इसकी जो स्टार्ट हुआ है वो जनूबी अफ्रीका से ही हुआ। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस वायरस से हम अपने आप को किस तरह प्रोटेक्ट रख सकते हैं, और ये वायरस कहाँ से फैला और इसका साइज़ वगैरह क्या है, और ये किन चीज़ों से ज़्यादा फैलता है। अगर आप लोग ये मुकम्मल डिटेल जानना चाहते हैं तो हमारी वीडियो के साथ बने रहिए, आपको इस वीडियो में मुकम्मल डिटेल प्रोवाइड की जाएंगी। तो जैसा कि आपको पता है कि आपने माइक्रो का नाम तो सुना ही होगा, साइंस में आप लोग ये नाम सुन चुके हैं। माइक्रो पैमाइश की एक इकाई है जो 1 मीटर के 10 लाखवें हिस्से के बराबर होता है। कुछ चीज़ें जिनकी पैमाइश माइक्रोन में की जाती है, इनमें शामिल है इंसानी बाल, बैक्टीरिया और वायरस वगैरह भी इनमें शामिल है। अब बात कर लेते हैं माइक्रोन के साइज़ की। 30 माइक्रोन को अगर मिलाया जाए तो वो एक इंसानी बाल के बराबर बनते हैं। तो दोस्तों, अगर एक इंसानी बाल की मोटाई को हम लगाएं तो उसके कितने माइक्रोन बनेंगे, उसके टोटल हमें जो वो 30 माइक्रोन मिलेंगे। तो माइक्रोन को जो है वो इंसानी आँख से नहीं देखा जा सकता, ना आप बैक्टीरिया या फिर किसी भी वायरस को आप इंसानी आँख से नहीं देख सकते। इसके एग्जांपल आप लोग सामने दिए गए चार्ट में देख सकते हैं कि यहाँ पर हम कुछ चीज़ें देख सकते हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको इंसानी आँख नहीं देख सकती। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको आप इंसानी आँख से देख सकते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें बिल्कुल ऐसी होती हैं कि उनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इंसानी बाल जिसमें 30 से 100 माइक्रोन हो सकते हैं, उसको हम इंसानी आँख से देख सकते हैं। जबकि वायरस में जिसमें जस्ट 0.005 या फिर 3 माइक्रोन ही होते हैं। कोरोना वायरस की इस नई किस्म के साइज़ का आपको अंदाज़ा तो हो ही गया होगा कि ये वायरस इतना छोटा है कि हम इसको देख नहीं सकेंगे, और इसका साइज़ माइक्रोस्कोप से ही देखा जा सकता है। ऐसे माइक्रोन जिनको हम इंसानी आँख से नहीं देख सकते, इनको नाम दिया जाता है वायरसेस का। तो वायरसेस जो हैं वो एक ऐसे जीव हैं जो कि एक इंसान से दूसरे इंसान में फैल जाते हैं, और इनको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है। तो इसलिए जो है वो माइक्रोन्स को वायरस कहा जाता है, और ये कोरोना वायरस की एक नई किस्म है जिसका नाम ओमाइक्रॉन रखा गया। और इसका नाम ओमाइक्रॉन क्यों रखा गया, ये तो हम आपको वीडियो के स्टार्ट में बता चुके हैं। अब बात कर लेते हैं कि बैक्टीरिया और वायरस में क्या फ़र्क होता है। अगरचे ये दोनों बीमारी का सबब बन सकते हैं और फैल सकते हैं, दोनों के दरमियान बड़ा फ़र्क है। बैक्टीरिया जो कि हमारे इर्द गिर्द मौजूद होते हैं, इनमें से कुछ बैक्टीरिया जो हमारी सेहत के लिए अच्छे होते हैं, और कुछ बैक्टीरिया जो हमारे लिए सेहत के लिए अच्छे नहीं होते। इसके बरक्स जो हमारा वायरस होता है, वो वायरस इंसानी सेहत के लिए ख़तरनाक होता है, और बैक्टीरिया को हम जो है वो एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करके ख़त्म कर सकते हैं और इनसे छुटकारा हासिल कर सकते हैं। अगर बात करें वायरस की, तो कोई भी वायरस इंसानी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता, और वायरस को हम एंटीबायोटिक अद्वियात का इस्तेमाल करते हुए ख़त्म नहीं कर सकते। यही फ़र्क था बैक्टीरिया और वायरस में। अब बात कर लेते हैं कि ओमाइक्रॉन वायरस का हवा से क्या ताल्लुक़ है। हम जानते हैं कि वायरस एक शख्स से दूसरे शख्स में जिस्मानी राब्ते के ज़रिए फैल सकता है। हम ये भी जानते हैं कि वायरस की बूंदें ना सिर्फ सतहों पर रह सकती हैं बल्कि हवा में भी रह सकती हैं। मिसाल के तौर पर, अगर किसी को छींक आती है और वो बूंदें हवा में रहती हैं, इस तरह अगर छींक आने वाला इंसान किसी वायरस का शिकार है तो उसके छींक आने की वजह से वायरस की कुछ बूंदें हवा में रह जाती हैं। इस तरह अगर कोई दूसरा इंसान सांस लेता है, वही बूंदें उसी हवा में से उसके सांस में चली जाती हैं, जिसके वजह से वो भी इन्फेक्शन का शिकार हो सकता है। एक ऐसा वायरस आया जिसने पूरी दुनिया में वबा की शक्ल अख्तियार की। ये वायरस चीन से शुरू हुआ और दूसरे मुमालिक में फैल चुका, और इस वायरस की वजह से हमारी माशियत को बहुत सा नुकसान हुआ।
اب اسی وائرس کی ایک نئی قسم نے انسانیت کو اپنے گھیرے میں لے لیا ہے، جس کا سٹارٹ جو ہے وہ جنوبی افریقہ سے ہوا ہے۔ حال ہی میں اس نے کئی ممالک میں اپنا جو زور ہے وہ دکھا دیا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے ہم آپ کو کچھ حفاظتی تدابیر بتائیں گے، تو ہماری ویڈیو کے ساتھ بنے رہیے۔ اگر آپ وائرس کے برے اثرات سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ کو ان احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا ہوگا۔ پروٹیکٹنگ یور سیلف اگینسٹ وائرس۔ واش یور ہینڈ۔ آپ کو ہمیشہ اپنے ہاتھ جو ہے وہ دھو کر رکھنے ہوں گے۔ جیسے ہی آپ لوگ کھانا وغیرہ کھائیں اپنے ہاتھ واش کر لیں، اور کھانے سے پہلے بھی اپنے ہاتھوں کو واش کرنا ضروری سمجھیں۔ فیس ٹچنگ۔ اپنے فیس کو بار بار ٹچ نہ کریں۔ اگر آپ کہیں باہر سے آئے ہیں، یعنی کہ آؤٹ آف ہوم کہیں آپ گئے ہوئے تھے، تو اس کے لیے آپ کو ضروری ہے کہ سب سے پہلے آپ گھر آتے ہی اپنے ہاتھ کو واش کریں۔ اپنے ہاتھوں کو دھونے کے بعد ہی آپ اپنے فیس کو ٹچ کریں۔ اسٹے ہوم اف سک۔ اگر آپ بیمار ہیں تو اپنے گھر پر رہیں، گھر سے باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس سے آپ لوگ جو ہے وہ سیف رہیں گے، اور دوسرے لوگ بھی آپ لوگوں سے سیف رہیں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ وائرس جو ہے وہ ایک انسان سے دوسرے انسان میں داخل ہونے میں کچھ زیادہ ٹائم نہیں لگاتا، تو اس لیے آپ کو لوگوں سے دوری بنائے رکھنا ہوگی۔ سیکنگ ہیلپ۔ آپ لوگوں کو جو ہے وہ اپنی بیماری سے لڑنے کے لیے ہیلپ لیتی رہنا ہوگی۔ اس کے اگینسٹ آپ لوگوں کو اپنے آپ کو پروٹیکٹ رکھنا ہوگا۔ ڈاکٹرز کے مطابق جو ہے وہ میڈیسن استعمال کرنا ہوگی۔ سوشل ڈسٹینس۔ اگر آپ وائرس کا شکار ہو چکے ہیں تو آپ کو سوشل ڈسٹینس بھی رکھنا ہوگا۔ اگر آپ وائرس کا شکار نہیں ہیں تب بھی آپ سوشل ڈسٹینس جو ہیں وہ مینٹین رکھیں، لوگوں سے فاصلہ رکھیں، کیونکہ اگر آپ کے علاقے میں یہ وائرس پھیل چکا ہے تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ لوگوں سے جو ہے وہ سوشل ڈسٹینس مینٹین رکھیں، یعنی لوگوں سے 5 سے 6 میٹر کی دوری بنائے رکھیں۔ گھر سے باہر جاتے وقت ماسک کا استعمال ضرور کریں، کیونکہ ماسک کی وجہ سے آپ وائرس سے پروٹیکٹ رہ سکتے ہیں۔ جیسا کہ آپ کو میں نے بتایا ہے کہ او مائکروز بہت چھوٹے چھوٹے وائرس ہوتے ہیں جو کہ انسانی آنکھ سے نظر نہیں آتے، اس لیے ان سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ماسک کا استعمال کریں، کیونکہ ماسک جو ہے وہ اس حساب سے بنائے جاتے ہیں کہ جب آپ سانس لیتے ہیں تو جو پارٹیکلز مائکروز وائرس ہوتے ہیں وہ آپ کے سانس میں نہیں جا پاتے، اس لیے آپ لوگ ماسک کا استعمال ضرور کریں۔ اور 3 منتھ میں ایک دفعہ اپنا بلڈ ڈونیٹ ضرور کریں۔ بلڈ ڈونیٹ کرنے سے آپ کے جسم میں جو قوت مدافعت ہے وہ بڑھ جاتی ہے، اس لیے ضروری ہے کہ ہر 3 منتھ بعد یا 3 منتھ میں ایک دفعہ آپ لوگ بلڈ ڈونیٹ ضرور کریں۔ اس ویڈیو کی سب سے آخری اور اہم بات جس پر عمل کرنے سے آپ لوگ وائرس کے خلاف اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ ان چیزوں پر عمل کریں گے تو آپ لوگ وائرس سے بالکل محفوظ رہ سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کو اسکرین میں نظر آ ہی رہا ہوگا جو طریقہ کار آپ کے ساتھ شیئر کیا گیا ہے، اگر آپ اس پر عمل کریں گے تو آپ وائرس سے بالکل محفوظ رہیں گے۔ سب سے پہلے اپنے ہاتھوں کو اچھی طرح سے دھوئیں، پھر اپنے جو نوز ہے اور ماؤتھ ہے ان کو کرلی کریں، اور واشنگ فیس اپنے فیس کو دھوئیں اور اپنے بازوؤں کو کہنیوں تک دھوئیں، پھر اپنے ایئرز کو صاف کریں اور اپنے سر کا جو ہے اس کا مسح کریں، یعنی اس کو پانی سے دھوئیں۔ واشنگ یور فیٹ، اپنے جو پاؤں ہیں ان کو دھوئیں۔ اگر آپ ان چیزوں پر عمل کر لیں، آپ چاہے نان مسلم ہیں چاہے مسلم ہیں، اگر آپ 5 ٹائم ڈیلی یہ کام کریں گے تو آپ انشاءاللہ وائرس سے محفوظ رہیں گے۔ اور میرے مسلمان بھائیوں سے تو میری اسپیشلی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ 5 ٹائم نماز پڑھیں گے تو آپ کسی بھی وائرس سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم جب بھی نماز ادا کرتے ہیں تو باوضو ہو کر نماز ادا کرتے ہیں۔ جیسے ہی ہم لوگ وضو کرتے ہیں تو ہمارے ہاتھ میں جو بھی پارٹیکلز جو بھی وائرس لگا ہوتا ہے وہ بالکل صاف ہو جاتا ہے۔ اگر آپ روزانہ 5 ٹائم نماز پڑھیں گے اور 5 ٹائم دن میں وضو کریں گے تو انشاءاللہ آپ کسی بھی وائرس سے محفوظ رہ پائیں گے۔ اور جو میرے بھائی 5 ٹائم نماز ادا کرتے ہیں ان سے میری درخواست ہے کہ اپنے تمام مسلمان بھائیوں کے لیے ہر نماز کے بعد دعا کیا کریں تاکہ اللہ ہمیں کسی بھی پریشانی سے کسی بھی آفت سے محفوظ فرمائے۔ اور خاص طور پر اگر ہم اس وبا سے لڑ رہے ہیں تو اس کے لیے آپ لوگ لازمی دعا کیا کریں تاکہ اللہ ہمیں اس وبا سے محفوظ فرمائے۔ اس وائرس کے ریلیٹڈ مزید اپڈیٹس میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا، اس لیے آپ چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔ ہم سب کو 5 وقت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر دبا لیں تاکہ جب بھی نیو ویڈیو اپلوڈ ہو آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن مل جائے۔
تو ملتے ہیں نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ، اپنا خیال رکھیے اور مجھے اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس بیماری سے، اس آفت سے محفوظ فرمائے جو کہ اس وقت پورے دنیا میں وبا کی صورت اختیار کر چکی ہے۔